بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز. تو ہم ڈسکس کر رہے ہیں ایٹریبیوٹس کے بارے میں, یعنی کہ اینٹری ریلیشنشپ ڈائیگرام کے بارے میں اور اس کی ٹائپس آف ایٹریبیوٹ کے بارے میں. تو اگر آپ کو کمپلیٹ انفارمیشن چاہیے تو کائنڈلی پہلے والے ٹیٹوریل اور آنے والے ٹیٹوریل کو ضرور دیکھیے گا. تو اس ٹیٹوریل میں ہم ڈسکس کریں گے, ہمارے پاس ایک ٹائپ ہے ایٹریبیوٹ کی, سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ. اور سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ کیا ہے اس ٹیٹوریل میں ہم اس کے بارے میں جانیں گے. اس سے پہلے والے یہ ساری چیزوں کے بارے میں ہم جو ہے تو یہ ہمارے پاس سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ کی ایگزامپل ہے, جیسے کہ یعنی کہ اسٹوڈنٹ ڈیٹ آف برتھ ہے. اب اسٹوڈنٹ کے ڈیٹ آف برتھ ہمارے پاس سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ ہے اس کو ریپرزینٹ کرنے کا, جیسے کہ ایٹریبیوٹ کوول شیپ میں پریزنٹ کیا جاتا ہے. اسی طرح یہ ایٹریبیوٹ جو کا ٹائپ ہے اس کو سارا میتھڈ وہی ہے, کوئی چیز چینج نہیں ہے, صرف اس کو سمپل اسی طرح میتھڈ ہے. لیکن یہ ہمارے پاس سنگل ہے, سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ ہوتا ہے. اسٹوڈنٹ ڈیٹ آف برتھ ہمارے پاس سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ ہے. اس کے علاوہ اور بھی تو یہاں ہمارے پاس سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ کی اگر آپ کو اگزامپل دی گئی, جیسے کہ ایڈریس سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ. سنگل مطلب ایک, جس کو مزید جو ہے اگر ہم ڈیوائڈ نہ کریں. اس کے بعد ایج ہمارے پاس سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ, نیم سمپل ایٹریبیوٹ ہے. لیکن یا جو خالص طور پر دیکھا جائے تو ہمارے پاس ایج ہے جو ہے وہ سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ, جبکہ یہ ہمارے پاس نیم جو ہے یہ ہمارے پاس ملٹی ویلیو ایٹریبیوٹ کمپوزٹ ایٹریبیوٹ کے نام, یعنی کہ فرسٹ نیم اور لاسٹ نیم. اس کو مزید جو ہے وہ ڈیوائڈ کیا جائے, اگر مزید ڈیوائڈ کیا گیا یہ کمپوزٹ بن جاتا ہے, جبکہ ایڈریس کو بھی مزید اگر ڈیوائڈ کیا تو یہ کمپوزٹ ایٹریبیوٹ بن جاتا ہے. جہاں جو سمپل جو چیز ہے وہ ہمارے پاس ایج جو ہے یہ ہمارے پاس سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ ہے, کیونکہ ایج کو آپ مزید جو ہے وہ ڈیوائڈ نہیں کر سکتے. تو یہ ہمارے پاس ایج یہاں جو ہے سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ ہے. تو اگر اس طرح لکھے ہوئے تینوں تو اگر مزید ڈیوائڈ نہیں کیا تو یہ تینوں ہی سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ ہے. اگر مزید ان کو اگر ڈیوائڈ کر دیا تو یہ ہمارے پاس کمپوزٹ دونوں ایٹریبیوٹ بن جائیں گے, اور یہ ایج ہمارے پاس سنگل ویلیو. تو اس انٹروڈکشن ڈائیگرام میں مجھے بتائیے کہ یہاں سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ کون کون سا ہے. تو آپ اب ٹیسٹ ٹائم ہے تو آپ بتا سکتے ہیں ایزیلی. یہاں ہمارے پاس سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ دو ہی ہیں, ایک ہمارے پاس سٹیٹس ہے اور دوسرا ہمارے پاس جو ہے وہ ڈیٹ آف برتھ ہے. یہ دونوں ہمارے پاس سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ ہیں. اس کے علاوہ باقی جو ہے سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ نہیں ہے باقی, لیکن ٹائپس ضرور ہیں سارے. جیسے کہ میں آپ کو بتا بھی دیتا ہوں کہ یہ ہمارے پاس کمپوزٹ ہے, یہ ہمارے پاس پرائمری ہے, یہ ہمارے پاس کمپوزٹ ہے, یہ ملٹی ویلیوڈ ہے, اور یہ ڈرائیوڈ ہے. تو یہ ہم کچھ ٹائپس آلریڈی دیکھ چکے ہیں, کچھ آنے والے ٹیٹوریل میں دیکھیں گے. لیکن یہاں ہمارے پاس جو دو ہی ہیں ہمارے پاس, ایک ڈیٹ آف برتھ ہے اور ایک اسٹیٹس ہے. یہ ہمارے پاس دونوں, یہ ہمارے پاس سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ نہیں ہے. اس کو آپ سنگل ویلیو ایٹریبیوٹ ان کو نہیں کہہ سکتے, یہ سارے لکھے ہوئے ہیں ان. تم سے اگر آپ سمجھ رہے ہیں یہ ویڈیو ہیلپ فل ہے, اس کو لائک شیئر اور کمنٹس ضرور کیجیے گا. تو تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.